अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सब लोग कैसे हैं? आज का जो टॉपिक मैंने लिया है वो ये है कि मुश्किल रिश्तों को कैसे डील करें। डिफ़िकल्ट जो भी रिलेटिव्स हैं उनको हम किस तरीके से हैंडल करें और किस तरीके से रिश्तों को निभाएं। क्योंकि हर एक की लाइफ में, हर एक की जो फैमिली में कुछ ना कुछ ऐसे लोग ज़रूर होते हैं, कोई ना कोई फैमिली मेम्बर्स ऐसे ज़रूर होते हैं कि जो निभाना मुश्किल होता है। अब ये जो रिश्ते हैं ये खून के भी हो सकते हैं और ससुराल में से भी हो सकते हैं। खून के रिश्तों में इवन देखें कई दफ़ा माँ बाप जो हैं उनमें से कोई डिफ़िकल्ट होता है, या बहन भाइयों में से कोई डिफ़िकल्ट होता है, या फिर ये है कि कोई चचा ताया, कोई कज़न, कोई ममानी ताई, कोई भी मुश्किल रिश्ता हो सकता है। और ससुराल में ये है कि सास ससुर में से कोई हो सकता है, नंद हो सकती हैं, कोई भाभी ऐसी हो सकती हैं, देवर हो सकते हैं, कोई भी हो सकता है कि जो आपको इनॉय करता हो, आप उससे ऑफेंड होते हो, आपको उनको निभाना बहुत मुश्किल लगता हो। और बहुत दफ़ा आप फिर ये कहते हैं कि चलो मेरे लिए तो ये निभाना बहुत मुश्किल है, तो बस आई एम गोइंग टू लीव देम, मैं तो इनसे मिलूँगी नहीं, मैं तो बस छोड़ रही हूँ उनको। तो देखिए, छोड़ना कोई जो है ना सोल्यूशन नहीं होता, और छोड़ना जो है हमारे दीन ने भी इजाज़त नहीं दी। ख़ास तौर पे खूनी रिश्तों को कत्ल ताल्की करने वाला तो जन्नत में ना जाएगा। छोड़ना कोई हल नहीं होता। और ये कि अब हम देखते हैं कि कैसे निभाएं, इसमें ये बात है कि सबसे पहले तो ना वो हदीस को याद कर लिया करें कि जो शख्स जो है जिस शख्स को ये बात अच्छी पसंद है कि उसकी रोज़ी में फ़राखी और उसकी उम्र में ताख़ीर यानी कि इजाफ़ा किया जाए, तो उसे चाहिए कि वो सिला रहमी करे। यानी कि दो फ़ायदे, अगर आप सिला रहमी यानी कि अच्छा सलूक करते हैं अपने रिश्तेदारों के साथ, तो आपको दो फ़ायदे हैं। एक तो ये कि आपकी उम्र में इजाफ़ा होगा, आपको लंबी उम्र दी जाएगी, और दूसरा ये कि आपके घर में खैर बरकतों की रिज़्क में इजाफ़ा किया जाएगा। तो ये है कि आप फिर आपके ही दो फ़ायदे हैं। तो इसलिए ये है कि आप अपनी पूरी कोशिश करें कि आप किस तरीके से इनको अच्छे से निभाएंगी। अब इसमें यह कि सबसे पहले तो ये कि आप देख लिया करें कि हर बंदा जो होता है एक डिफरेंट पर्सनैलिटी होता है, हर कोई जो होता है वो डिफरेंट होता है। और आप ये देखें कि ख़ास तौर पे जो बुज़ुर्ग हैं, कोई 50, 60, 70s में जो भी हैं, तो अब आप उनको चेंज नहीं कर सकते। उनकी पर्सनैलिटी जैसी भी है आपको वैसे ही एक्सेप्ट करनी होगी। जिस तरीके से वो बात करते हैं कई दफ़ा, या जिस तरीके से वो जो है एक्सप्रेशंस देते हैं, इंसान को कई दफ़ा पसंद नहीं आते, लेकिन ये कि आप उनको बदल नहीं सकते, आपको एक्सेप्ट करना होगा। याद रखें कि फैक्टर्स जो होते हैं ना वो दो तरह के होते हैं, कंट्रोलेबल होते हैं और कुछ होते हैं जो आपके कंट्रोल में नहीं होते। तो उनको चेंज करना आपके पास कंट्रोल में नहीं है, तो आप उनको तो चेंज नहीं कर सकते। कंट्रोल क्या कर सकते हैं कि आप अपने आप को चेंज कर लें, आप अपने आप को एडजस्ट कर लें कि चलो मैंने इनके साथ निभाना है, मैंने इनको जो है इस तरीके से इनके साथ डील करना है। तो आप अपने आप को चेंज करेंगे, आप उनको नहीं चेंज कर सकते। और एक वजह ये भी होता है कि आप ऑफेंड होते हैं क्योंकि देखिए आपके माइंड में एक आइडियल सिचुएशन होती है, एक आइडियल पर्सनालिटी होती है, वो रिश्ता जो है आप एक आइडियल वर्ल्ड में देख रहे होते हैं। तो आपको लगता है कि इसको ऐसे बात करनी चाहिए, इसको ऐसे बिहेव करना चाहिए, इसको इस तरीके से मामले को हैंडल करना चाहिए जिसमें कि विजडम भी हो, नरमी भी हो, फेशियल एक्सप्रेशंस भी अच्छे हों। लेकिन ये दुनिया देखें, ये एक आइडियल सिचुएशन नहीं है। ये दुनिया जो है ये हर कोई जो है वो इम्परफेक्ट है, हर इंसान में कोई कमियां बेशियां होती हैं। तो ये परफेक्ट लोग हम भी नहीं हैं, और वो लोग भी परफेक्ट नहीं हो सकते। तो वो आइडियल जो रिश्ता है वो नहीं निभा सकते। तो इसलिए आप ये चीज़ ज़रूर माइंड में रखें कि ये आइडियल वर्ल्ड नहीं है। और फिर एक बात ज़रूर ये सोचें कि आप देखें कि उनकी पर्सनैलिटी का ये रुख है, ये जो सिचुएशन है, जो जैसे वो मामलात हैंडल करते हैं, सबके साथ ऐसे है या सिर्फ आपके साथ ऐसे है। अगर तो सबके साथ ही ऐसे है तो फिर तो चले उनकी एक पर्सनैलिटी ऐसी है और सबके साथ तो एक जैसा बिहेवियर रखे हुए हैं, फिर तो एक अलग बात है, आप कुछ भी नहीं कर सकते। लेकिन अगर आपको लगता है सिर्फ आपके साथ स्पेसिफिकली कुछ उनका बिहेवियर अच्छा नहीं है, तो आप अपने आप को ज़रूर एनालाइज करें कि कहीं आपके अंदर तो कोई ऐसी चीज़ नहीं है कि जो उनको पसंद नहीं आती, और वो आपसे ऑफेंड हो जाते हैं, आपकी बातों से ऑफेंड हो जाते हैं, आपका कोई हरकत ऐसी होती है कि वो अनॉय हो जाते हैं। तो फिर आप अपने को भी ज़रूर चेक करें कि कहीं आपके अंदर कोई प्रॉब्लम तो नहीं जो उनको वो ऐसा कर रहे हैं, इस तरह से बिहेव कर रहे हैं। फिर ये है कि कई दफ़ा ये होता है कि ये नेगेटिव फीलिंग जब डेवलप होती है ना, तो फिर दोनों तरफ से होती हैं। अब ये कि आपके पास भी नेगेटिव है, उनके पास भी नेगेटिव है, तो फ्रिक्शन बहुत बढ़ जाती है। तो अब ये है कि उनके अंदर तो नेगेटिविटी को फ़िलहाल आप कुछ नहीं कर सकते। सबसे पहले क्या करेंगे, आप अपना दिल साफ़ कर लें। आपके अपने ऊपर जो नफ़रत का और जो एक एनॉय होने का जो बोझ पड़ा हुआ है ना, आप उसको बिल्कुल साफ़ कर लें। आप अपना दिल साफ़ कर लें। जब उनको जो है मिलेंगे तो फिर उनको भी 50% फ्रिक्शन रह जाएगी ना, सिर्फ उनके अंदर रह जाएगी, आपके अंदर ख़त्म हो गई है। तो फिर ये है कि वो खुद ब खुद कम होनी शुरू हो जाएगी।
پھر دیکھیں وہ جو وائبس آتی ہیں نا، پھر ایک طرح سے آدھی تو وائبس آپ کی طرف سے پازیٹیو جائیں گی تو ان کی بھی انشاءاللہ پازیٹیو ہو جائیں گی. اور پھر ہمارا دین تو دیکھیں ہمیں کتنی اچھی باتیں سکھاتا ہے کہ جب بھی ملو تو خندہ پیشانی سے ملو، مسکرا کر ملو، اور یہ ہے کہ سلام کرو. سلام میں جو پہل کرتا ہے وہ زیادہ اللہ تعالیٰ کو محبوب ہوتا ہے. تو یہ ہے کہ سلام میں پہل کریں، دل سے ان کو خلوص سے جو ہے معاف کر کے، ان کی کسی بھی بات، پرانی بات کو معاف کر کے ان کو مسکرا کے ملے اور آگے بڑھ کے ملے، ان کا حال چال پوچھیں. کیونکہ ہمیں پتہ ہے کہ سلام جو ہے وہ محبت کو بڑھاتا ہے، اور ہمیں یہ بھی پتہ ہے کہ صدقہ جو مسکرانا جو ہے وہ صدقے کا ثواب دیتا ہے. تو آپ جو ہے ان کو آگے بڑھ کے ملیں، سلام کریں اور مسکرا کے ملیں. اور یہ ہے کہ تحفہ بھی ضرور دیں، کیونکہ ہمیں پتہ ہے کہ تحفہ دینا بھی جو ہوتا ہے کہ وہ انسان کی محبت جو ہے وہ بڑھاتا ہے، ایک دوسرے کے ساتھ جو ہے فیلنگز اچھی ڈیولپ ہو جاتی ہیں. بلکہ مجھے یاد ہے کہ جب میں مطلب چھوٹی تھی تو ایک وقت کسی کے ساتھ میری ناراضگی ہو گئی، تو انہوں نے اس ناراضگی کے دنوں میں ہی نا مجھے تحفہ دے دیا. تو میرے لیے بہت ایک ٹرننگ پوائنٹ تھا، اور مجھے ایک بہت اچھی میری ایک ٹریننگ بھی ہو گئی کہ دیکھیں میں تو ان سے ناراض تھی اور انہوں نے پھر بھی مجھے تحفہ دے دیا. تو یہ بات نہیں کہ میں کوئی لالچی تھی یا کوئی لالچ میں بڑی خوش ہو گئی تحفہ لے کے، لیکن میں نے ایک بہت اچھی چیز سیکھی کہ اگر کسی سے کوئی ناراضگی ہوتی ہے تو آپ اس کو اگر تحفہ دے دیتے ہیں تو وہ ناراضگی کی شدت کم ہو جاتی ہے اور ناراضگی دور بھی ہو جاتی ہے. انسان خوش ہو جاتا ہے کہ چلو میں ایسی غلط فہمی میں تھی، ایسی بدگمانی کر رہی تھی، اور یہ تو دیکھو انہوں نے مجھے تحفہ بھی دے دیا. تو یہ ہے کہ آپ جو ہے ان کو تحفہ بھی دیں، تو اگر ان کا بھی دل میں کوئی بدگمانی ہوگی تو وہ دور ہو جائے گی انشاءاللہ. پھر یہ کہ دیکھیں ہر انسان میں کوئی پازیٹیوز تو ہوتے ہی ہیں نا، کوئی 100% شیطان تو نہیں ہوتا یا 100% نیگیٹو تو نہیں ہوتا. تو آپ ان کی جو پازیٹیوز ہیں اس کی تعریف کر دیں. آپ ان کے اندر کوئی بھی آپ اچھی چیز جینوئنلی مطلب وہ چیز ہونی چاہیے، تو آپ ان کو کہہ دیں کہ مطلب آپ کے اندر جو ہے یہ بہت اچھی خوبی ہے، یہ کام آپ بہت اچھا کرتی ہیں. تو آپ جو ہے ضرور ان کی تعریف کر دیں. اور ان کے ساتھ کوئی جو بھی اچھی کوئی میموریز ہیں تو آپ ان کو یاد کریں کہ یاد ہے کہ ہم نے فلاں وقت پہ کیسا اچھا ٹائم گزارا تھا، ہم نے یہ مل کے کام کیا تھا، کتنا اچھا ٹائم تھا. تو یہ کہ کوئی اچھی میموریز کی بات کریں. اور یہ ہے کہ اگر کوئی جیسے کوئی نیگیٹو بات ان کے ساتھ ہوئی ہے، کوئی پاسٹ میں کوئی بدتمیزی ہوئی یا کوئی نیگیٹو بیہیویئر ہوا ہے، تو اس کو نہ مینشن کریں. کیونکہ دیکھیں جب آپ نیگیٹو باتوں کو یاد کرتے ہیں نا تو پھر وہ سارا وقت، وہ سارا سین یاد آ جاتا ہے، اور وہی ساری جو ہے نا نیگیٹیوٹی پھر سے جو ہے نا بڑھنا شروع ہو جاتی ہے. نیگیٹو باتوں کو بھلا دیں، معاف کر دیں. اور یہ ہے کہ پازیٹیو باتوں کو یاد کر کے بیٹھیں، پرانی یادیں، اچھی سی کوئی ایسی واقعہ یاد کریں جو آپ نے انجوائے کیا تھا. تو یہ ہے کہ یہ سب کچھ جو ہے نا بہت ایزی ہو جاتا ہے جب آپ نیت کر لیتے ہیں نا کہ آپ نے صلح صفائی کرنی ہے، اور اللہ تعالیٰ جو ہے مجھ سے راضی ہو جائے گا اگر میں صلح میں پہل کروں گی یا میں صلح صفائی کے ساتھ رہوں گی. تو پھر یہ کہ آپ بہت مطمئن ہو جائیں گے. آپ اپنی نفرتوں کے جو ہے نا بوجھ اتار دیں، آپ ایک دم سے ہلکے ہو جائیں گے. ایک دم آپ کو لگے کہ آپ فری ہو گئے ہیں، آپ کو ایک فریڈم مل گئی ہے، آپ نے اپنی نفرتیں جو ہے نا وہ دور کر دی ہیں. تو یہ ہے کہ آپ سوچیں کہ آپ کیوں ایسا کریں، کیونکہ آپ نے جو ہے اچھے اخلاق کا مظاہرہ کرنا ہے، اچھے اعلیٰ ظرفی کا مظاہرہ کرنا ہے، بڑے دل کا مظاہرہ کرنا ہے. تو یہ ہے کہ آپ پیس لور ہیں، اور آپ جو ہے آپ نے جو ہے نا پہل کرنی ہے. اور اس چیز کو جیسے آج کل اس پہ بہت کام ہو رہا ہے، تو مطلب یہ کہ آپ جو ہے آپ میں زیادہ سوشل انٹیلیجنس ہے، اس لیے آپ نے ان کو معاف کیا اور بالکل خلوص کے ساتھ ملنا شروع کر دیا. اور یہ ہے کہ اپنی ساری نیگیٹیوٹی دور کر دی، تو وہ بھی کر لیں گے، وہ بھی ان کے بھی دل سے دور ہو جائے گا. ایک حدیث پاک کا بتاتی ہوں کہ وہ شخص صلہ رحمی کرنے والا نہیں ہے جو کسی رشتہ دار کے ساتھ احسان کے بدلے میں احسان کرتا ہے، بلکہ اصل صلہ رحمی کرنے والا وہ ہے کہ جب اسے قطع رحمی یعنی کہ بدسلوکی وغیرہ کی جائے تو وہ صلہ رحمی یعنی کہ اچھا سلوک کرے. تو یہ ہے کہ جنت میں جانے والے کاموں میں سے ایک کام ہے. اور یہ کوئی بڑی بات نہیں ہوتی کہ کوئی آپ سے اچھا ہے تو آپ اس کے ساتھ اچھے ہیں. بڑی بات وہ ہوتی ہے کہ جب کوئی آپ کے ساتھ اچھا نہیں ہے تو آپ اس کے ساتھ اچھے ہیں، تو آپ پھر بڑے انسان بن جاتے ہیں. اور آخر میں وہ حدیث تو بہت زیادہ کوٹ کرتی ہوں کہ جس نے حق پہ رہتے ہوئے جھگڑا چھوڑ دیا، یعنی کہ آپ جسٹیفائڈ تھے، آپ کی ناراضگی برحق تھی، آپ کسی کو نہیں ملنا چاہتے تھے کیونکہ آپ جسٹیفائڈ تھے، کسی نے آپ کے ساتھ زیادتی کی ہے، کسی نے آپ کے ساتھ برا سلوک کیا ہے، لیکن یہ ہے کہ آپ نے حق پہ رہتے ہوئے اس کو معاف کر دیا اللہ کی خاطر، تو اللہ تعالیٰ آپ کو جنت کی طرف میں گھر دیں گے. تو یہ کہ اگر ہمیں جنت میں گھر چاہیے تو ہم چھوٹی چھوٹی باتوں کو اگنور کرتے ہیں، چھوٹی چھوٹی باتوں سے دل صاف کر لیں، اور یہ ہے کہ دل بڑا کر کے آگے ہو کے لوگوں کو ملیں. تو انشاءاللہ یہی ہمارے لیے جو ہے نا ہمارے لیے دنیا میں بھی اچھا رہے گا اور آخرت میں بھی اچھا رہے گا انشاءاللہ.
تو آئی ہوپ کہ 5 پوائنٹس آپ کو جو ہے کلیئر ہو گئے ہوں گے. ایک یہ کہ آپ ایکسیپٹ کر لیں کہ وہ پرسنالٹی کیسی ہے، اس کو آپ نے ویسے ہی ڈیل کرنا ہے. اپنے کو انالائز کریں کہ کہیں آپ کی وجہ سے تو نہیں اوفینڈ ہوتے، آپ کے اندر کوئی پرابلم تو نہیں ہے، تو آپ اپنے آپ کو اسیس ضرور کریں. اپنا دل صاف کر کے ان کو اچھے طریقے سے ملیں، ان کو مسکرا کے اور بڑھ کے سلام کریں، تحفہ تحائف دیں. اور یہ ہے کہ پھر اچھی میموریز ان کے ساتھ یاد کریں اور ان کو شیئر کریں. اور انشاءاللہ دیکھیں تھوڑے دن آپ ایسا کریں گے تو آپ کے معاملات بالکل ٹھیک ہو جائیں گے اور آپ کا دل بڑا ہو جائے گا. اور آپ کے کسی کے ساتھ ناراضگی تھی تو وہ ناراضگی دور ہو جائے گی، اور ہو سکتا ہے وہ اتنی دور ہو جائے کہ جس کو آپ کل تک سمجھ رہے تھے کہ میرا ان کے ساتھ اچھے معاملات نہیں، وہ بہت زیادہ آپ کے قریبی اور اچھے دوست بھی بن جائیں، ان کے ساتھ اچھی دوستی بھی ہو جائے. اور رشتہ داری تو پہلے ہی ہے تو دوستی بھی زیادہ ہو جائے. تو آئی ہوپ کہ یہ پوائنٹس آپ کو اچھے لگیں. سبحانک اللہم و بحمدک نشہد لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک. اوکے، اللہ حافظ.